बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम warahmatullahi wabarakatuh। लास्ट टाइम हमने दो सेक्शन पढ़े थे ना, जिसमें एक पहला जमीन के बारे में था, अर्थ के बारे में, दूसरा आसमान के बारे में, राइट। सो चांद और सूरज, सूरज और चांद की बात की थी। तो दो चीजें इसमें हैं जो, एक तो है कि लशम्सु यमबगी लहा, क्या मतलब था इसका कि आस सूरज के लिए यमबगी, तो उसके लिए लाइक मुनासिब नहीं। नहीं, मुनासिब नहीं है, अप्रोप्रिएट नहीं है, या वो कर नहीं सकता है। सारी चीज़ें हो सकती हैं क्योंकि वो अल्लाह ताला के तकदीर को मान रहे हैं ना। पीछे जैसे था कि कद्दर ना, कि उसकी जालिक का तकदीरुल अजीजुल अलीम, तो सूरज उस तकदीर से हट नहीं सकता, उस बात से हट नहीं सकता। इसकी इस यानी कि वो चांद तक पहुंच जाए, तुदरिका अदरका युदरिका, किसी चीज़ तक पहुंचना, तो चांद तक पहुंच जाए। और ना रात दिन से पहले आ सकती, लैलु साबिकुन नहार व कुल्लुन फी फलकिन यस्बा। और सारी चीज़ें आसमान पे जो है वो तैर रही हैं, यानी अपने मदारों में घूम रही। तो अब लेटेस्ट ट्रांसलेशन अब ये की है उन्होंने कि जब पता चला है कि ये ऑर्बिट्स हैं, तो उन्होंने कहा कि ये अपने अपने पाथ पे घूम रही है, अपने अपने मदार में घूम रही है। अदा तो इसमें ये एक तो ये हाईलाइट इन्होंने किया है कि कुल्लुन फी फलकिन, जो है ना, ये तीन वर्ड जो है ना, कुल्लुन वाह को हटा के, तो कुल्लुन फी फलकिन। तो अगर वर्ड्स के हिसाब से देखें ना, तो ये एक दिन है, एक मिरर इमेज बनता है, यानी फलकिन में काफ एंड पे है ना, और हम्म कुल्लुन का काफ पहले है। फिर लाम आता है कुल्लुन में, इधर काफ के पीछे लाम है। फिर फी का फा है और फलक का फा है, और दरमियान में बिल्कुल या है। तो कहते हैं कि ये इसमें भी सिमेट्री है, वर्ड्स में भी, कि एवरीथिंग जो आसमान में है वो इतनी ज़्यादा प्रिसाइज और सिमेट्रिकल है कि अल्लाह ताला ने वर्ड भी ऐसा यूज़ किया है कि उसमें भी सिमेट्री नजर आती है कुछ बिल्कुल। फलक के अंदर। तो इसमें मिरर इमेज है। तो इसको, तो एक ये चीज़, दूसरी इसमें वर्ड यूज़ हुआ ना जो लशम्सु यमबगी, तो इसी सूरत में यमबगी का वर्ड आगे भी आएगा। तो उस टाइम हम इसकी ना वो, ये आयत और वो वाली आयत की रिलेशनशिप आपस में एक बनती है, वो हम उस टाइम पे डिस्कस करेंगे। तो यहाँ भी वहाँ भी आएगा, वमा अल्लमनाहु शेरा वमा यमबगी लहा, उसमें उधर भी आएगा, है यमबगी लहू, सॉरी, उधर भी आएगा। तो ये यहाँ भी बड़ी का हमने सेम, क्या कहता है तर्जुमा। कि अप्रोप्रिएट नहीं है, कि वो कर नहीं सकता कि वो एबिल चांद नहीं तक है बात से, पहुंचे। मतलब हाँ था। नॉट अब एबल वो टू कर डू। नहीं सकता, उसके लिए अप्रोप्रिएट नहीं है वो, उसमें ताकत भी नहीं है, तो ये यमबगी का पॉसिबल ही नहीं है, मतलब कह सकते हैं आसानी पॉसिबिलिटी नहीं है, ये भी आप कर सकते हैं। तो वैसे एक तर्जमा जो लफ्जी होता है वो होता है कि अप्रोप्रिएट नहीं है उसके लिए, से। मुनासिब नहीं। तो ये यमबगी काफी बड़ा कॉमन है, काफी सूरह फुरकान में भी आया था, माकाना है सुबहाना रब्बिका माकाना यमबगी लना अन नत्तखिज़ मिन दूनिका मिन औलिया। उसमें वो कहते हैं ना कि तुम लोगों ने भटकाया था कि ये खुद ही भटक गए थे। आती है ना आयत उसमें, सूरह फुरकान में, तो उसमें भी यही वर्ड यूज करते हैं। तो आगे हम चलते हैं अब, तीसरी आया। तो आप कौन स्टार्ट कर रहा है? मैं करता हूँ। हाँ जी। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व आयतुल लहुम, और एक निशानी उनके लिए। अन्ना, अन्ना हो गया अ, के के हम, हाँ जी, कि हमने, आगे के हम फेल आ रहा है। हमलना, हमलना ये नहनो है, कहा ये क्या है इसका, हाँ हमल जी का ना, क्या होता हमारा हम वाला होता है कैरी करना, उठाना। खाना, कि हमने उठाया। हम्म। जुर्रियतहुम, उनके उनके ऑफस्प्रिंग, हाँ जी, उनकी औलाद को। उनकी औलाद को। फिल फुल किल मशहून, फिल फुल फुल की, इन द फुल की हो गया, स्काई हो गया ना, आसमान। वो फलक, फलक होता है स्काई, फुल फलक, का होता है बोट्स, शिप्स। शिप्स, शिप को कहते हैं कश्ती को। बोट्स को, शिप्स को।
تو اس کے لیے بھی یہی اور ورڈ استعمال ہوتا ہے، فلک۔ اور مشہون کیا ہوگا؟ شاہانہ کون سا ورڈ ہے یہ؟ مشہون؟ مشہون یہ وہ ہے نا پہلے اس کے روٹ کو ہو جائے گا، کیا ہوگا؟ شین ہا اور نون۔ شہن، شاہانہ، تو یہ شاہانہ، اور یہ شاہانہ۔ مضاف مضاف ہے۔ المشہون کیا ہے؟ المشہونی۔ تو مضاف مضاف ہے نہیں، الفل نہیں، یہ تو وہ ہے مصروف صفہ نہیں ہے، مس ہاں جی، الفلکی مصروف صفہ المشہون۔ ہے نا، مصروف سے ال ہے نا، المضاف کے شروع میں نہیں آتا نا۔ اللہ سے۔ ہاں ہے تو مصروف صفہ، لیکن المشہون میں کہہ رہا ہوں کہ یہ کون سا صیغہ ہے؟ جو فیملی ہم پڑھتے ہیں نا، شمع، یہ وہ شاہانہ نہیں، مفعول ہے۔ مفعول ہے نا، مفعول مفعول ہے۔ میں تو شاہانہ کا مطلب ہوتا ہے کہ کسی چیز کو فل کر دینا، یعنی لوڈ کر دینا، یعنی بھر دینا۔ تو مشحون کا مطلب کیا ہوگا پھر؟ کوئی وہ کشتی جو ہے جس کو لوڈ کر دی گئی، بھری لوڈ ہوئی، ہوئی ہاں جی، بھری ہوئی۔ ہوں، تو لوڈ بھری ہوئی کشتیوں، لوڈیڈ شپس، بھری ہوئی کشتیاں جو ہیں اس میں سوار کرائے۔ تو یہ بھی ایک آیت ہے۔ تو آیت لہم انا حملنا ذریتہم فی الفلک المشحون۔ تو یہ حمل، یہ حمل وہی پریگنسی والا بھی ہو سکتا ہے ہاں، حمل، اس میں بھی یہی ورڈ استعمال ہوتا ہے نا، یہی کیری ورڈ کرنا ہوتا ہے اس کو، ہاں۔ ہے۔ حملنا ہوتا ہے سوار کیری کرنا کسی چیز کا نا، اس کو ٹھیک حمالہ کہتے ہیں، وزن اٹھانے کو بھی حمالہ کہتے ہیں۔ ٹھیک۔ تو پریگنینسی کو بھی حمالہ ہی کہتے ہیں۔ تو انا حملنا ذریتہم فی الفلک المشحون، تو کیا نشانی ہوگی اس میں کہ بھری ہوئی کشتیوں میں ہم نے لوڈ کرایا؟ تو اس میں نشانی یہ ہے کہ جیسے کہ، نوح علیہ السلام۔ ہاں جیسے کہ آپ، نوح علیہ السلام کی تو ہے ہی، لیکن یہ اسپیسیفک نوح علیہ السلام کی نہیں، کیونکہ یہاں ذریاتہ ہوں کہ ان کی ذریات کو، لیکن اسپیسیفک نہیں ہے کہ صرف نوح علیہ السلام کی ذریت، کیونکہ وہ تو نوح ٹھیک۔ علیہ السلام تو خود بھی تھے، ہوں۔ وہ ڈیفرنٹ واقع ہے۔ تو اس میں ہے کہ جیسے کہ انسان ٹریول کرتا ہے نا، ٹریول کرنے میں بہت برکت ہے تو ٹریول کرنے سے کافی کچھ لوگ اب مائگریٹ کرتے ہیں، ایک جگہ سے دوسری جگہ چل جاتے ہیں، یعنی ایک نسل ہے۔ ہماری اگزامپل بھی اسی میں ہے نا کہ ہمارے پیرنٹس پاکستان میں انہوں نے ہمیں لوڈ کر کے بھیج دیا ہے۔ تو فلک مطلب یہ ہے کہ فلک کا، کشتیاں اس زمانے میں کشتی ہوتی تھی نا مین سورس، لیکن آج کل جو ہے وہ کوئی بھی ٹریول کرنے کی جگہ ہے، یعنی انسان جو ہے نا وہ نئی چیزیں سیکھ رہا ہے، ترقی کر رہا ہے۔ تو یہ کہنے کا مطلب ہے کہ اس میں کس طرح سے آپ نسلیں جو ہیں وہ ڈفرینٹ جگہوں پہ جاتی ہیں، ڈفرینٹ جگہوں پہ انسان آباد ہوتے ہیں، ڈفرینٹ کلچر بنتے ہیں۔ کیونکہ اگر ایک ہی جگہ رہنا ہوتا تو سب کچھ تو پھر ادھر ہی ہوتا نا، جہاں سارے رسول آئے یا آدم علیہ السلام جہاں پہ آئے تھے وہیں پہ ہوتے سارے لوگ، لیکن دنیا کے دور دور جگہوں میں پہنچ گئے ہیں۔ تو کیا ہے کہ لوڈڈ شپس۔ تو آگے ہم اور پڑھیں یہ بھی ہو سکتا ہے کہ گے۔ جیسے ہماری کشتی ٹریول کے لیے بھی، کہ وہ اس کے ذریعے سے وہ دوسری ہاں، جگہوں پہ گئے۔ یا کشتی اس ٹائم پہ مین سورس دور جانے کا کشتی تھا نا۔ اگر آپ نے بہت دور جانا ہے، سمندر سے بھی آگے ٹریول کرنا ہے نا، گھوڑے تو صرف لوکل، اونٹ اور گھوڑے تو لوکل تھے نا، کہ آپ اپنے صرف عرب تک رہ لیں یا چلو تھوڑا سا آگے چلے جائیں، لیکن آگے جب سمندر آ جاتا ہے تو تب کشتی کام آتی ہے۔ لیکن اگلی آیت میں اور elaborate ہوگا کہ اور کیا ہے، تو اگلی اگلی آیت میں کر دوں؟ ہاں جی۔ ہم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَخَلَقْنَا لَهُم مِّن مِّثْلِهِ مَا يَرْكَبُونَ، وَخَلَقْنَا اور خلقنا اور ہم نے پیدا کیا لاہم فار دیم من مثلی ہی اس کی مطلب اگزامپل اور اس کی مثال، ہاں اس جی، کے اس کی طرح اس بھی کی کہہ طرح بھی سکتے کہہ ہیں، سکتے ہیں، ماں سیم لائک دیٹ، ہاں جی، ماں۔ جو یرکبون یہ راکا رقیبہ، راکا رقیبہ، پاس سے ہوگا نا؟ ہاں جی، رقیبہ، زیر آتی کاف میں نا، رقیبہ۔ راکیب رقیبہ کہتے راکیب ہیں سوار ہونے کو کسی چیز پہ، جب بھی آپ رائڈ کرتے ہیں نا کسی چیز پہ،
तो रकीबा हाँ कहते हैं। इसी तरह रक्का का आया था ना वर्ड, तरकीब का वर्ड ये था कि एक दूसरे के ऊपर रखना, हाँ उसको रक्काबा कहते हैं। जी। ये रकीबा है सवार होने को, यानी किसी भी चीज पे तो सवार होना, यरकबूना गाड़ी पे वो सवार होना। सवार, हाँ वो जी, सवार होते हैं। वो सवार तो होते हैं। हाँ जी। तो हमने पैदा किया अ, इनके लिए इसकी मिसाल ऐसी है उसकी जिस ही पर वो तरह, सवार यानी होते जो पीछे आया ना, फुल का आया हैं। ना, अच्छा तो अच्छा, किश्ती, उसकी हाँ। ही तरह। हाँ जी, ही है ना आगे। हाँ अल मिसली ही, इसकी हाँ जी, तरह, मिसली ठीक है ही, हाँ। तो वो हु जो है वो फुल्क के लिए है, कि उसी की तरह चीजें भी बनाई जिन पर वो के सवार, ठीक। सवार होते हैं। तो आजकल हम उसकी और चीजें भी देख रहे हैं। उस हाँ जमाने में क्या था, जानवर थे या कश्ती थी। अब क्या है, एयरप्लेन है, सबमरीन हाँ। है, हर चीज है। जिस चीज पे भी, तो ये आयत एलेबोरेट करती है कि उस टाइम पे तो फिल फुल्क का अल्लाह ताला ने कहा ना, लेकिन उसके बाद और चीजें भी बनाई। तो जो हम्म, आज हम आजकल हम देखते हैं, आप आजकल एयरप्लेन मशहूर जा रहे हैं, लोडेड एयरप्लेन हम्म, जा रहे हैं एक जगह से दूसरी जगह। तो हमने इसी तरह और चीजें भी बनाई हैं जिस पे वो सवार होते हैं, यरकबून, जिस पे वो सवारी करते हैं। तो रकीबा जैसे ना, वो सूरह कहफ में भी आता है ना, जो खिजर अलैहिस्सलाम मूसा अलैहिस्सलाम जा रहे थे, वाइजा रकीबा फिस सफीनति खरका, हम्म, वो जब सवार होते हैं सफीना पे, इसलिए कहा। शिप पे, तो उसको वो खराब कर देते हैं। तो वो रकीबा वही वर्ड है ये। तो इसी तरह ये रकीबा वर्ड सूरह यासीन में आगे भी आएगा। तो ये बस इसी तरह ये वर्ड है सवार होने के लिए। तो रिकाब नहीं कहते, रिकाब पता है क्या होती थी उर्दू में, रिकाब का वर्ड यूज होता था। वो घोड़े की जो वो हाँ, थोड़ा की जो, हाँ। वो इसी वर्ड से है ना, कि आप सवारी करने के लिए उसको यूज करते हैं ना, उसके बागों को कहते हैं रकाब, या उसके जो बैठते हैं जिसके ऊपर, उसको हम्म, सीट को कहते हैं रकाब, राइट। तो वो, सैडल को। हाँ जी, सेटल को, बिल्कुल। तो रिकाब, तो रिकाब इसी से वर्ड है, राखी बस है। तो इसमें आप ये जो इंटरेस्टिंग चीज़ है ना, वो है कि ऊपर अल्लाह ताला ने फुल्क का वर्ड यूज़ किया है ना, और उससे ऊपर फलाकिन आया है, तो सेम रूट है। तो अब अल्लाह ताला ने क्या कहा कि, और फलक में भी उसी तरह, जैसे समुंदर में फ्लोट करती है ना चीज़ें, इस तरह आसमान में भी फ्लोट करती हैं, हवा में भी फ्लोट ही करती हैं। तो इससे आप हम्म, देखना कि फुल का वर्ड यूज हुआ है यहाँ, सफीना का वर्ड नहीं यूज हुआ था कश्ती के लिए, क्योंकि आजकल फ्लोट जहाज करती भी है। होते हैं। तो वो यहाँ पे अल्लाह ताला ने स्पेसिफिक शिप नहीं यूज किया है, जो सफीना का वर्ड है, या जो बोट के लिए दूसरा वर्ड आता है, यहाँ फुल्क यूज किया है, जो कि दोनों के लिए यूज हो सकता है, तैरने वाली चीज, चाहे वो आसमान में हो चाहे वो नीचे। तो दोनों दोनों में यूज होती है। तो इस तरह से अब जितनी भी चीजें हैं सवारी की, वो अल्लाह ताला ने बनाई। अब देखो ना, सब डिस्टेंस कितने कम हो गए हैं, ये भी निशानी है हम्म, कि इंसान को क्या पता था कितना हैवी प्लेन जो है वो आसमान में उड़ सकता है। कैसे, पहले तो नहीं कर सकते ना, लेकिन वो अल्लाह ताला ने हवा बनाई है ना, जिसके मुताबिक वो उड़ता है। अगर हवा ना होती तो कैसे उड़ता, या वो इन्वायरमेंट ही ना होती उस तरह की। इसी तरह शिप्स देखें आज कितने लोडेड होते हैं, कितने कितने टैंकर उसके ऊपर, कंटेनर्स होते हैं, थाउजेंड्स की तादाद में, लाखों की तादाद में, वो लेकिन शिप जा रहा होता है आराम से। तो जो चीज़ें आसमान जहाज़ों में नहीं जा सकती, एयरप्लेन में नहीं जा सकती, वो शिप से जाती। और हम्म, मेजॉरिटी ऑफ जो गुड्स हैं वो तो शिप से ही आती। हम्म। तो ये निशानी होगी। हैवीएस्ट स्टफ सारा वो शिप से ही है। हाँ, वो सब शिप से। चले नेक्स्ट आया है। चलो मैं करता हूँ, बिस्मिल्लाह। इन्ना नशा इन नुग़रिक़हुम। इन इन नशा, व इन इन नशा। नशा, हाँ, इसको इन्ना नशा इकट्ठा नहीं पढ़ना, इन नहीं नहीं, नशा। इन्ना व इन्ना व इन है ना, नुग़रिक़। इन्ना नहीं है, इन है वो। लेकिन क्योंकि नून आगे भी आ रहा है ना, तो शद्दा इसलिए है ना हमें इसमें। इन नशा पढ़ना है। नशा नुग़रिक़हुम। अ, और अगर इन, अम, ना ये नहनो वाला, हाँ, ये शाह शाह वर्ड से है ना, कि शाह, शाह यशाऊ। जो चाहने वाले से चाह, हाँ, चाहना होता है ना चाह, शाह, और इसका मुजारे होता है यशाऊ। ये शाह, ठीक है ना। तो यशाऊ का, तो ये नशा कहाँ से बना है? इनकी वजह से। इनकी वजह से लाइटेस्ट हो गया ना, तो ये लाइट, कौन सा मुदारे है फिर, ये मुदारे कौन सा वर्जन है जी? नहनो। नाहनु, तो क्या मतलब होगा फिर? हम चाहें, हाँ, अगर, अगर, इन का मतलब है ना, इन अगर हम, अगर अगर और अगर हम हाँ,
چاہیں چاہیں نغرقہم ہم یہ بھی نون تو غرقہ یہ سے ہے. نانوں سے ہو گیا، نون ہاں اغرقہ سے ہے ایکچولی، یہ اغرقہ اغرقہ اسلمہ فیملی بنتی ہے کیونکہ اسلم نغرقو ہے نا، پیش ہے نا نون پہ، تو نون. اس کا مطلب ہے کہ یہ اسلمہ فیملی ہوگی، پہلی 3 فیملیوں میں سے کوئی. تو یہ وہی غرق جو جیسے غرق کرنا وہی بالکل. والا ویسے ہی ہے نا اردو میں یس ہاں. ویسے. اغرقہ ہوتا ہے کسی چیز کو غرق کرنا، غرقہ ہوتا ہے کہ وہ خود ڈوب گئے، اغرقہ ہوتا ہے کسی کو ڈبونا، ٹھیک ہے نا. نغرقہم. نغرق. ہم اور اگر ہم چاہیں غرق ہم غرق کرتے ہیں کریں. انہیں، ہم ہم نحنو غرق ہے نا. کرتے ہیں. ہم چاہیں ہاں، اگر ہم چاہیں اگر ہم نغرقہم، چاہیں پھر ہم پھر ان دوبارہ کو ہم آ گئے. ان کو ہم ہاں ہم غرق کر دیں ان ہاں کو. ان کو نغرقہم، اگر ہم چاہیں ہم ان فلا کو غرق کر دیں. غرق کر دیں. ہم فلا نہیں ہم سریقہ لہم طریقہ. سریقہ سریخہ ہوتا ہے کوئی ایسی جگہ جہاں وہ جو ہے نا، اگر سریخہ کے ان کو کوئی مدد کرنے والا، تو لا سریخہ لہم، تو کوئی نہیں ہوگا ان کی مدد کرنے والا. بچانے والا. مدد کرنے والا. بچا ہاں مدد کرنے والا لہم سوا ان کے. نہیں، سوا نہیں، لہم ویسے لہم نا، لہم سریخہ لہم واہ ہے. یہ اکٹھا ہی تم نے ترجمہ کر دیا ہوا ہے لہم کا بھی، کیونکہ ان کی مدد کرنے والا، ان کی لہم کا مدد مطلب ان کا ہو گیا نا. کرنے والے. اور وا لانا ہم وہ ينقذون یہ اوپر اس بھی کے ورڈ معنی آیا تھا کا. آیا ہاں آیا تھا، تھا. ادھر آیا تھا بدر ولا ينقذون تھا یہاں پہ. یہ 23 نمبر آئے میں وشیم ولا ينقذون تھا، اب کیا ہے ينقذون. تو انقذا ينقذو کا مطلب ہوتا ہے بچانا، یہ ہے بچانا. اچھا. ہم اور ولا هم ينقذون، لیکن یہ ينقذون ہے. وہ ہے، یہ مجہول ہوگا یہ. ہاں جی، مجھول ہے، بچائے اورا کی ساؤنڈ ہے نا. نہ بچائے جائیں اور نہ وہ بچائے جائیں گے. جائیں گے. جائیں گے. تو وہ ان نشا، اگر ہم چاہیں تو ہم غرق کر دیں انہیں. نشا تو نغرق اسی لیے کیونکہ وہ شرط ہے نا، ان نشا، تو ہاں نغرق بھی لائٹسٹ ہے کہ ہم لائٹسٹ. غرق کر دیں ان کو. تو پھر کیا ہوگا، فلا صریخ لہم ولا هم ينقذون، پھر کوئی تو نہیں ان کا کوئی مددگار بھی نہیں ہوگا، مددگار اور کیا نہیں ہوگا، اور نہ وہ نہ بچائے کوئی بچائے جائیں گے. جائیں گے. ہم۔ السلام ہاں تو علیکم. سریخہ کا ایکچوئل میننگ ہے کہ کوئی ان کی فریاد سننے والا تھا نا، فریاد سننے، کوئی ان کو اچھا. بچانے، کوئی ان کی آواز بھی نہیں سن سکتا کہ کون آ کے بچائے. تو یہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ یہ ہماری، یہ چاہیں ہم تو ان کو غرق بھی کر دیں، کہ وہ کشتی ہو یا جہاز ہو، ایئر پلین ہو. وہ ایئر پلین کا غرق ہونا یہ ہوگا نا کہ اوپر سے نیچے گر گئے. تو اگر ہم چاہیں تو یہ ہم کر سکتے ہیں، تو پھر ان کا کوئی سننے والا بھی نہیں ہوگا اور کوئی ان کو بچانے والا بھی نہیں ہوگا. صریخ لہم ولا ينقذ. یہ فیملیز کا روٹ ورڈ یہ ہے سعود را خا. ہاں ہاں، یاد بیچ میں آیا نا، اس میں وہ بن گئے صفہ، جیسے رحیم ہوتا ہے صریخ، کہ ان کا سننے والا، ان کی فریاد سننے والا. چل نیکسٹ. السلام علیکم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ رحمتن، تو اللہ ایکسپٹ، رحمتن یہ رحمت کے طور پہ آ رہا ہے. منا منا من اور یہ نا کا کمبینیشن. ہاں جی. من ہوتا ہے فرام، ہاں
और ना ये है मेरे लिए, मेरे मेरी फ्रॉम तरफ से। फ्रॉम मी, हाँ जी, मेरी फ्रॉम तरफ हुआ से। ना, हाँ, फ्रॉम हाँ मी। जी। तो एक्सेप्ट ये रहमत है मेरी तरफ से। मेरी तरफ से, एक्सेप्ट रहमत मेरी तरफ, हमारी तरफ से। ना ना नो। मेरी तरफ से। और उसके साथ है, रहमत के साथ ये वाह, और मतान, मतान का नहीं मुझे पता। मतलब आप है कि जरूरत की, आपकी जितनी चीज चूज करते हैं ना, जो जरूरत के लिए जो चीज, ये जी। कोई भी हो सकती है। टेंजेबल भी हो सकती है, नॉन टेंजेबल, टाइम भी हो सकता है, कोई वैसे चीज भी हो सकती है। तो कोई भी चीज जो जरूरत की, आप जो जरूरत के लिए ना, तो ये जिंदगी का साजो सामान कहा जाता है इसको। तो इल्ला रहमत अच्छा, मिन्ना, तो ये रहमत है हमारी तरफ से, और जरूरत जिंदगी की चीजें हैं। जरूरत की, इला, हीन, हीन। तो इला जो है ये टू वर्ड्स के लिए, टू के लिए, हाँ जी। अ, हीन, हीन कहते हैं हीन। मुद्दत को। टाइम फ्रेम होता है ना, अच्छा, कि कोई मुकर्रर मुद्दत जो होती है ना, उसको हीन कहते हैं। कि जिसका अच्छा। टाइम है, कि यानी इतना टाइम है, 2 घंटे हैं, 2 साल हैं, ये 4 साल हैं, इलाहीन कि उस एक मुद्दत के लिए, मुकर्रर मुद्दत तक। मुकर्रा मुद्दत के लिए। अच्छा, तो ठीक मीनिंग मीनिंग ये कि ये रहमत है, ये जो हम सफ़र कर रहे हैं, तो रहमत है हमारी, खास हमारी तरफ से, कि ये सफ़र कर सकता है इंसान, एक जगह से दूसरी जा सकता है। और ये ठीक। मतान है, और ये यानी ये सफ़र हमेशा का नहीं है, कंटिन्यूस तो नहीं है ना, ख़त्म भी हो जाएगा। तो ये अच्छा, सारी अच्छा, चीज़ें अच्छा। मतान इलाहीन के एक मुकर्रर मुद्दत तक के लिए है, ये आपका सफ़र जो है। और ठीक तो है। इसका मतलब है कि जब हमारा सफ़र कंप्लीट होता है, तो ये अल्लाह की रहमत की वजह से ही होता है। इसीलिए हम दुआ करनी चाहिए ना, मेरा सफ़र ख़त्म हो गया, अल्हम्दुलिल्लाह हम सफ़र पे खैरियत से पहुंच गए हैं अपनी जहाँ भी हमने जाना था। क्योंकि अल्लाह ताला कहता है इन्निशा नुगरिक जी, हम फला सरीख लहum वला हम जिनका, कि अगर अल्लाह चाहे तो आपके ट्रबल भी आ सकती है आपके सफ़र में। लेकिन बिल्कुल। ये रहमत है अल्लाह ताला की, कि सफ़र आराम से कंप्लीट हो जाता है। स्पेशली लंबे जो सफ़र होते हैं, कि समुंदर में तो कई कई हफ्ते चलता है ना सफ़र, महीने, और इस तरह एयरप्लेन भी कितने, हाँ। 15-15 घंटे की फ्लाइट जा रही है, राइट। जी, जी, तो इट मीन्स के जी। इल्ला रहमत मिन्ना व मताअन इलाही। और दूसरी इसमें चीज़ है कि जिस तरह ये सफ़र ख़त्म हो जाता है ना, सफ़र में हम लाइफ। करते हैं, इसी तरह लाइफ भी है। तो वो भी एक मताअन इलाहीन तक की है, कि आपने उसी तरह ये भी याद रखना है कि हमारी ज़िंदगी भी सफ़र की तरह, तो वो भी ठीक। एक मुकर्रर मुद्दत तक है, उसके बाद वो ख़त्म हो जाएगा। तो दोनों चीज़ें इसमें, तो ये आयत, तीसरी आया अल्लाह ताला ने बताई थी। तो अब थोड़ा सा टॉपिक चेंज होगा, थोड़ी सी आयतें हैं, लेकिन वो 3 आयतें जो थी वो यहाँ पे ख़त्म हो जाती। तो एक निशानियों वाली। ज़मीन की, आसमान की, और फिर ये सफ़र की। चले नेक्स्ट। जी। इमरान कर रहा मैं कर लेता हूँ। हम्म। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वइज़ा क़ील लहुम उत्तक़ू मा बैना अयदीकुम व मा खल्फकुम लअल्लकुम तुरहमून। वइज़ा, when, वैन, और जब। क़ीला, क़ीला, it's like, किसी को कहना। हाँ, ये एक होता है ना कौला, कौला होता है कि उसने कहा, कीला होता है उससे कहा गया। ओके। तो ये और इसका ना जब, पैसिव होता हम्म, है। और जब, जब उनसे, जब उनसे कहा जाता है। जी, कीला लहुम और है ना, तो आगे आता है, ला से जो भी आता है ना, उसका मतलब है कि उसको कहा गया। अच्छा कीला ठीक। लहुम। हम्म। और जब उनसे कहा गया, कहा क़ील जाता है। लहुम, कहा कहा जाता जाता, है करना, कि वो इज़ा जब आता है ना, तो फ्यूचर, हाल और अच्छा फ्यूचर का ठीक है। तर्जुमा करते हैं। और जब उनसे कहा जाता है हम्म। लहुम तकू, आ, लहुम तकू, कू का मतलब, इत्तक़वा, तकवा इख्तियार करो, ये उसी तरह का कमांड होती है इसमें, कि तकवा या इख्तियार करो। या डरो, हाँ, डरो या या तकवा इख्तियार करो, तकवा इत्तकू। कर, तकू, माँ, माँ मतलब व्हाट, जो, यहाँ, हाँ, वट, जो, जो। बैना, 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 दरमियान, बिटवीन होता है।
अच्छा, बैना बिटवीन ऐदी कुम। ऐदी कुम होता ईदी है। हाथों को कहते हैं, ऐदी। कुम तुम्हारे, ठीक है ना। जब उनसे कहा जाता है कि डरो उससे जो तुम्हारे हाथों के दरमियान है, मीनिंग तो ये हाथों। बना ना। हम्म, लेकिन बैना ठीक। ऐदीकुम जब आता है ना, तो जो हम्म, चीज़ हाथों के दरमियान होती है वो आपके इन फ्रंट होती है, तो इसको इन अच्छा, फ्रंट मीनिंग करते हैं इसकी। जो तुम्हारे आगे है। जो आगे है, हाँ, माँ जी। बैना ऐदीकुम का मतलब होता है कि जो तुम्हारे आगे है। इसकी लिटरल मीनिंग हम ये नहीं करते कि जो हम्म, तुम्हारे हाथों के दरमियान है, बल्कि ठीक जो है। आगे है। तो ये ठीक काफी है। कॉमन है इस तरह से आना। और जब उनसे कहा जाता है कि डरो जो तुम्हारे हाथों के बीच में जो तुम्हारे आगे है। आगे है, वमा खल्फकुम। और वमा हो गया एंड व्हाट। और जो, और जो खल्फकुम। एक आगे हो गया तो उसका अपोजिट क्या होता है? पीछे। और जो पीछे। तुम्हारे पीछे है। खल्फ, खल्फ कहते हैं, खल्फ कहते हैं ना। खलीफा भी इसीलिए कहा जाता है ना कि वो बाद में हम्म, आता है। तो अच्छा, ठीक है। खलीफा, और जो बाद में। तुम्हारे पीछे है। पीछे पीछे। लाल्लकुम तुरहमून। आ, लाल्लकुम। ताकि, अल्लाह का मतलब है ताकि, या ताकि। होपफुली मे और बी। तुरहमून का मतलब है कि, ताकि तुम पे रहम किया जाए। हाँ, हम्म, ताकि तुम पे रहम किया जाए। हाँ, अरहमा युरहिमु से है, तो तुरहमून भी मजहूल है, तो ताकि तुम पर रहम किया जाए। ठीक है ना। तो तो इसका। अब ये, हाँ, तो हम्म, ये जब उनसे कहा जाता है कि डरो उससे जो तुम्हारे आगे है और जो तुम्हारे पीछे है, ताकि तुम पर रहम किया रहम जाए, किया जाए। रहम ठीक किया जाए। तो ये यानी कि ये कनेक्टेड कैसे है कि पहले पुराने लोगों की आई थी ना एग्जाम्पल्स, है जी। एक स्टोरी आई थी। उसके बाद अब ये करंट एग्जाम्पल जो तीन निशानियां हैं ये हमारे सामने, दैट्स करंट लोगों बैन के लिए। अयदीकुम में। और जो खल्फा कौम था वो तीन रसूलों की स्टोरी, वो पीछे था। तो उन ठीक। दोनों स्टोरियों से सबक हासिल करो, यानी इत्तकू का मतलब यहाँ पे कि उनको देखो, यानी डरो उससे कि ये इबरत हासिल करो, या तकवा इख्तियार करने का मतलब यही होता है ना कि आप उससे सबक हासिल करें, अपने आप को ठीक करें, ताकि ठीक है। तुम पे रहम किया जाए। तो रहम। ये दोनों दोनों स्टोरीज इसमें कनेक्टेड होके इस आयत में आते। ओके। हम्म, हाँ जी। मैं करता हूँ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वमा तातीहिम, और जब तातीहिम, अ, ताती का क्या मतलब होगा? अता याती से है। उनको दिया, उनको दिया जाता है। हाँ जी, पहुंचती है या आती है। हाँ, और जब उनके पास आती है, मिन आयतिन, माँ, माँ का भी ना अ, तर्जुमा करें, हाँ माँ को नहीं। भी छोड़ दें। माँ के बाद आप देखें आगे इल्ला इन आ रहा है तो फिर उस हिसाब से करना है। मिन आ रहा है उसके आगे, मिन आ नहीं, रहा है। ये इल्ला और इन, दो मिन आ रहे हैं मिन बल्कि। नहीं। इन और इल्ला आता है ना, माँ और इल्ला होता है, और माँ, इन और इल्ला होता है। तो माँ और इल्ला आ रहा है। आ रहा है। आ आ रहा रहा है है ना, तो फिर अभी इसका इल्ला। उस तरह से तर्जुमा करेंगे, माँ और इल्ला का। ठीक है। तो फिर और क्या कहेंगे आप माँ को यहाँ पे फिर? और नहीं, और हाँ, नहीं, नहीं। और नहीं, अम, अ, उन तातीहिम होगा कि हाँ जी, हिया क्या वर्जन हो- हो गया ना, आती व माता ती। हाँ, तो हम तो नहीं उन, या क्या होगा ना, वो उनको देते। नहीं नहीं, वो आती, मीन जाती आते। उनके ओ पास। सॉरी, वो आती उनके पास, हाँ जी। मिन आयतिन, फ्रॉम निशानी, हाँ जी। मिन आयाति रब्बिहिम। ये जो आयात खड़ा जबर खड़ी या वाला, ये डिफरेंट होगा निशानी से। शनि। ये प्लूरल है ना, आयाती। अच्छा। आयातिन है ना वो, तो ये प्लूरल है वो। आयाती रब्बी हिम का मतलब क्या होगा? मिन आयाती रब्बी हिम। उनके रब की निशानियों में से। हाँ जी, में से तो मिन आयातिन। मिन फिर आयत, आयतिन मिन आयाती रब्बी हिम क्या होगा? मिन अभी रहने दे पहले वाला। आयात, आयतिन मिन आयाती रब्बी हिम। निशानी, उनके हाँ रब की जी, निशानियों में से। निशानियों में से। फिर मिन जब आएगा तो ये कौन सा मिन है? ये फिर मिन ज्यादा हो जाएगा ना। जायता हो गया ना। फिर आप क्या करेंगे आप तर्जुमा? से। नहीं, से नहीं करेंगे ना, अब जायदा हो गया। फ्रॉम है ना। नहीं, फ्रॉम तो है, लेकिन मिन जायदा का मतलब क्या होता है? उसका तर्जुमा जो नहीं कर सकते आप? जो
کوئی یہ نہیں، اسپیسیفک نشانی ہے؟ پھر آپ اسپیسیفک اینی نشانی ترجمہ کریں گے نا اس کا، کوئی ہے نشانی. نہیں؟ اچھا کوئی. اچھا. ہاں تو پھر کوئی آپ کیا کہیں گے جب ان کی طرف آتی ہے کوئی نشانی آگے. ہاں جی. آ، اپنے رب کی نشانیوں میں سے، میں سے بالکل. اور پھر دوسرا والا سے ہوگا، پہلا والا کوئی. کوئی نشانی اپنے رب کی کوئی نشانی. نشانیوں میں سے. ہاں جی. ہاں جی. اللہ کان، اللہ کا اب اگر وما کی اب پھر اللہ ہو گیا ایکسیپٹ، کانو وہ، انہا معرضین اس کے اوپر، معرضین ہو گیا اعتراض کرتے ہیں، اعراض. اعراض اعتراض نہیں، اعراض یعنی منہ موڑ لیتے ہیں. منہ موڑ لیتے ہیں. اعراض کہتے ہیں نا منہ موڑنے کو، تو اس سے وہ منہ موڑ منہ لیتے موڑ ہیں. لیتے ہیں. اگنور کر دینا بھی کہتے ہیں انگلش میں، اگنور کر دیتے ہیں. ٹھیک. منہ موڑنے کا مطلب ہے اگنور کر دیا. تو اب انہا آپ اس میں اباؤٹ دیٹ نہیں کرے، آپ اس سے کہہ لیں، آپ نا فرام بھی کہہ سکتے ہیں آپ یہاں پہ ان کا میننگ. تو یوزلی آپ کو پتا ہے نا کہ ان جب استعمال ہوتا ہے تو اوے جا رہے ہوتے ہیں نا آپ اس چیز سے. الہ استعمال ہوتا ہے تو اس کی طرف جا رہے ہوتے ہیں. تو یعنی یہ نشانیوں سے ہم، اوے جا رہے ہیں، مورزین کر رہے ہیں نا، اگنور کر رہے ہیں نا، تو مطلب دور جا رہے ہیں، تو اس لیے ان استعمال ہوا یہاں پہ. اللہ کانو انہا موردین. تو تو اس کا اب اللہ اور ماں اور اللہ کے ساتھ آپ پورا ترجمہ کریں. اور نہیں ہاں آتی جی. ان کے پاس کوئی نشانی ان کے رب کی نشانیوں میں سے، ہاں جی. سوائے اس کے کہ وہ مگر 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 اس کے، اس کے نہ کہیں نا، مگر وہ. مگر وہ اس سے ہاں جی. اعراض کرتے ہیں. کرتے تھے. اللہ کا نہیں مگر، اور نہیں نہیں آتی کوئی نشانی ان کے، اللہ تعالیٰ کی نشان ان کے رب کی نشانیوں میں سے، مگر وہ اس سے اعراض کرتے ہیں، اس کو اگنور کرتے ہیں. تو آپ صحیح. تو ماں اور اللہ اس طرح سے اس کی ٹرانسلیشن. ماجی قانون، یہ یہ قانون کا کیا ترجمہ کریں؟ پاسٹ والا کانو وہ فعل کرتی ہے. ناقص ہوتا ہے نا، اس کا ترجمہ ہوتا ہے کہ کانا کا مطلب ہوتا ہے کہ ہی واس، وہ تھا. تو کانو کیا ہوگا؟ وہ وہ تھے. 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 تو یہ وہی ہے نا کہ وہ منہ تھے، وہ اس پھیرنے سے والے. کیا کرتے تھے؟ وہ اعراض کرتے تھے. منہ پھیر. کانو انہا مورزین، کہ وہ اس سے اعراض کرنے والے تھے. مورزین ہے نا، تو یہ آرزا یورزو اعراضن فہو مورزون. مودر. تو مورزون یہ اسم فاعل ہے کہ اعراض کرنے والے، تو وہ اس سے اعراض کرنے والے تھے. تو یہ مورزون اسم استعمال ہوتا ہے نا، تو اسم کا مطلب ہوتا ہے کہ یہ کام انہوں نے ایک دفعہ نہیں کیا ہے، وہ یوز ٹو تھے یہ کرنے کے. اسم فاعل، جب اسم فاعل استعمال ہوتا ہے نا، تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ وہ یہ کام کرتا ہے، یعنی یہ کرنے ہاں. والا ہے، اس کا پروفیشن ہو جاتا ہے وہ. فاعل صرف ایک دفعہ کام کرنے والے کو نہیں کہتے، بلکہ وہ ہمیشہ کرتا ہے، یعنی بار بار کرتا ہے. تو یہی ہے نا کہ ان کی وہ بن جاتی ہے اس کی کوالٹی کے وہ. جیسے ٹیچر کو کیا کہتے ہیں؟ علامہ یعلم تعلیما فہو معلم. معلم. تو معلم ایک کامل دفعہ اس کا. پڑھانے والے کو نہیں کہتے، وہ اس کا تو پروفیشن ہی وہ ہے معلم. اسی طرح مورزون جو ہے نا، ان کا کام ہی یہی ہے کہ وہ اعراض ہی کرتے ہیں. کیونکہ اگر ایک دفعہ ہوتا نا تو پھر آنا تھا کانو انہا یورزون، فعل استعمال ہونا تھا کہ وہ اس سے اعراض کرتے تھے. لیکن یہ مورزین استعمال ہوا ہے انسٹیڈ آف یوردون کے، فعل کی بجائے اسم استعمال کا مطلب یہ تھا کہ وہ کرتے ہی یہ تھے، کام ہی ان کا یہی تھا. کوئی ایک دفعہ نہیں کیا انہوں نے، یہ ہزار دفعہ کیا ہے. تو سب کی یہ صفہ بن جاتی ہے ان کی، فاعل ہیں وہ. تو یہ بھی کنیکٹڈ ہے پیچھے جتنی بھی آیات. ٹھیک ہے نا، جب ان سے کہا جاتا تھا کہ کرو تم سبق حاصل کرو آیات سے، تو وہ تاکہ رحم کیا جائے. لیکن وہ پھر آگے کہ نہیں پہنچتی ان کی کوئی آیت، لیکن وہ ہمیشہ کیا کرتے ہیں؟ اعراض ہی کرتے ہیں، اس کو اگنور ہی کرتے ہیں. پھر آگے ایک اور ان کو جب چیز کہی جاتی ہے. نیکسٹ آیا تو بس یہ اچھا، بسم آخری اللہ. آیا، پھر ٹاپک چینج ہو جائے عرفان اس بھائی کے کے بعد. لیے ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لمبی آیا. وَإِذَا وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ أَنفِقُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ قَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِلَّذِينَ آمَنُوا أَنُطْعِمُ مَن لَّوْ يَشَاءُ اللَّهُ أَطْعَمَهُ
इन او अंतुम یشاء اللہ. अतअमहु ہاں यशाअल्लाहु अतअमहु इन अंतुम इल्ला फी दलालिन मुबीन वइज़ा क़ील लहुम जब उनसे कहा जाता है लहुम जब कहा जाता है लहुम टू देम अनफिकू तो ये कमांड ہاں جی، नफक انفقو. नफका नफका अभी अस زبر کے ساتھ کمانڈ کون سی آتی ہے؟ वही मैंने असलमा की اسلم. تو اس کا असलमा का निकल انفقا تھا، یہ असल انفقا. हाँ تو अनफका انفقا کا مطلب अनफकू کیا آتا ہے؟ नफा से نہیں، نفقہ سے नफा ہے ویسے تو. نون فا اور قاف ہیں جو کہ نفق ہوتا ہے. نفق نفاق بھی یہیں سے آتا ہے، لیکن جب یہ اسلمہ فیملی میں ہوتا ہے نا انفقا، تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ اسپینڈ کرنا ہے، خرچ کرنا ہے. अनफकू तुम खर्च करो ہاں جی. मिम्मा from what واٹ. रज़ाक रज़ाकाकुमुल्लाहु जो रिज़्क अल्लाह ने दिया ہاں جی، جو اللہ نے دیا کم तुम्हें تمہیں. ہاں جی. تو قال اللہ ورڈ اللہ یہاں پہ آؤٹ سائڈ ڈور بن گیا دروازہ हाँ کا. जी جو اللہ نے دیا ہے تمہیں رزق، تو کیا کہتے ہیں وہ؟ قال الذین تو وہ کہتے ہیں کالا وہ کہتے ہیں الذین الذین کیسے ٹرانسلیٹ ہوگا جو کہ وہ جو وہ جن ہیں جنہوں نے جنہوں نے کفرو کفرو کفرا کفرو انہوں نے کفر کیا کفر کیا، یعنی اللہ زینہ کفر ہو، جنہوں نے کفر کیا. جنہوں نے کفر کیا للذین کالا کالا کو کیسے آپ اس میں لے کے آئیں گے؟ کالا تو جیسے دے ہاں جی، تو کس نے دے کہا؟ ڈور کون ہے کالا کا؟ یہ وہی چل رہے ہیں نا وہ لوگ جو ڈینائی کر رہے ہیں اب وہ آگے آگے جو ہے نا وہ ڈور ہے اللہ زینہ کفر ہو، تو جنہوں نے کفر کیا اچھا نا انہوں نے کہا. انہوں نے کہا ہاں جی، کیونکہ یہ آؤٹ سائڈ ڈور ہے اس کا نا. اللہ زینہ نظر نہیں آ رہا لیکن یہ رفع ہے، تو قال اللہ زینہ کفر، تو جنہوں نے کفر کیا انہوں نے کہا. اچھا کیونکہ جن سے کہا جاتا ہے نا، جو آپ کا جس کو آپ ایڈریس کرتے ہیں وہ لام کے ساتھ آتا ہے، وہ آگے آ رہا ہے وہ للذین. آگے آ رہا ہے للذین اچھا ہاں ان لوگوں سے وہ پھر وہ ہو جائے گا ہاں جی، تو وہ تھے اور ان تو وہ لوگ جنہوں نے اور ان جنہوں نے لوگ کفر کیا انہوں نے کہا ان للذین سے. للذین آمنو ہاں جی. جو ایمان لائے تو وہ تو ان ان لوگوں نے کہا ان لوگوں سے جو ایمان لائے ہاں جی، للذین آمنو جن لوگوں نے کفر کیا انہوں نے کہا. ٹھیک ہے، انہوں نے کہا ان لوگوں سے جو ان لوگوں ایمان سے لائے جو ایمان لائے. للذین آمنو ہاں جی. یہ کوشچن ہاں جی، یہ کیا کیا نطعم وہ یہ نحنو تما نحن کھانا نطعم کاما تمانی ہم تعام تعام. طعام اطعامہ ہوتا ہے کسی کو کھانا کھلانا ہے. اطعامہ نطعم ہم نے کھانا یطعمو ہے نا، اطعامہ یطعمو. تو کیا نطعمو؟ ہم ہم کھلائیں ہاں جی، ہم کھلائیں. ہم کھلائیں کیا ہے؟ ہم موجود کھلائیں. من من یہ اس میں کیا آئے گا ٹو کے لفظ میں آئے گا جو ہے نا من. جو ہاں جو لو یشاء اللہ لو کا مجھے نہیں لو یشاء اللہ اللہ چاہتا ہے لو کس طرح ہوگا تو اگر للذین اگر آمن اگر کس میں لو اگر. لو اگر اللہ چاہتا ہوں. اطعمہ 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 کھلاتا ہوں اسے وہ کھلاتا اسے وہ کھلاتا ہے اسے. ہاں جی، تو وہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ اگر چاہتا تو خود ہی کھلا دیتا، ہم کیوں کہتے ہیں کھلائیں. قال الذین کفروا جب ہاں للذین تو آمنوا، کہ کیا ہم کھلائیں اس کو؟ انطعمو مل اس کو من لو شاء یشاء اللہ. یہاں پہ یشاء ہے نا، کیونکہ یہ شاء یشاء ہی ہوتا ہے. ہم یوزلی اس کو نا، ہماری عادت ہوتی ہے ہم شروع میں ان کے ساتھ ہی ہمیشہ آتا ہے نا، ہاں یا آئیں یشاء اللہ تب زبر آتی ہے ان کی وجہ سے.
تو اس لیے ہم اس کو نا زبر پڑھتے ہیں، اکثر اکثر ہوتا بھی زبر ہے کیونکہ اس سے پہلے ان لگا ہوتا ہے، کیونکہ اچھا یہاں پہ کچھ نہیں ہے نا، لائٹ کریں تو یہاں پہ حمزہ او کے ساتھ ہی پڑھ، یہ نارمل فارم ہے، تو اس کو کھلائیں ہم کہتے ہیں، جس سے اللہ چاہتا تو خود ہی کھلا دیتا ہے، یہ شاء اللہ اطعمہ ہو، تو اس کو وہ کھلا دیتا ہے۔ پھر آگے کیا کہتے ہیں؟ ہاں پھر وہ ان اور الا آ گیا نا، ہاں جی، تو انتم فی ضلال مبین، تو ہو جائے گا تم ضلال مبین، کھلی کھلم کھلا گمراہی جو ہوتی ہے، ہاں جی، کھلی گمراہی، فی ان سو تم تو ان انتم الا تم نہیں تم مگر کھلی گمراہی میں، ہاں جی، ان انتم نہیں ہو تم مگر کھلی گمراہی میں، تو گمراہی میں، انتم فی ضلال مبین، یہ جملہ اسمیہ ہے، تم آپ کو کھلی پتہ چلا گمراہی، ہے فی ضلال مبین اس کا متعلق بالخبر ہے، تو ان اور اللہ کے ساتھ اس کا نتھنگ بٹ ہو جاتا ہے، یا نہیں مگر ہو جاتا ہے، ان انتم الا فی ضلال مبین، تو یہ ضلال مبین یہ عام اسی کا پارٹ ہے، تو یہ مسلمانوں کو کہہ رہے ہیں وہ کہ تم جب جو تم سے ہو نا کہا جاتا بڑی ہے سچ کھلی کرو، گمراہی میں ہو کہ کیا یہ کیا تمہیں پڑی ہوئی ہے کہ یہ خرچ کرتے پھرو، کھانے کھلاؤ، اللہ چاہتا تو ان کو خود ہی کھانا دے دیتا ہے، تو یہ مینٹیلٹی آج بھی قائم ہے، آج بھی کہتے ہیں کہ اللہ کہاں سے آ گیا، اللہ ہوتا تو وائی دیر از سو مچ سفرنگ ان دا ورلڈ، سنا ہوگا نا آپ نے یہ آرگومنٹ، ہاں یہی کہتے ہیں نا سارے، وائی دیر از سو مچ سفرنگ، تو یہ سیم آرگومنٹ اس ٹائم بھی لوگ کہہ رہے تھے، اس ٹائم اللہ تعالیٰ نے سیم آرگومنٹ ہے کہ کفر کرنے والے عام ایمان والوں سے کہتے ہیں کہ اللہ چاہتا تو پھر اتنی یہ کیوں ہوتا ہے، یہ کیوس کیوں ہوتا ہے ورلڈ میں، اتنی سارے کو کھانا بھی مل رہا ہوتا ہے، تو یہ سیم آرگومنٹ ہے، تو اللہ تعالیٰ نے پہلے ہی بتا دیا یہ لوگ ایسے ہی کہیں گے، جب ان سے یہ کہا جاتا ہے نا کہ ذرا کرو، ذرا مدد کرو لوگوں کی، تو اللہ تعالیٰ خود ہی کر لیتا ہے، اگر وہ ہر چیز پہ قادر ہے تو خود کیوں نہیں کرتا، تو اگر وہ پھر آگے چاہتا وہی تو ہے خود ہی کھلا دیتا۔ وَيَقُولُونَ مَتَىٰ هَٰذَا الْوَعْدُ إِن كُنتُمْ ہاں جی، صَادِقِينَ، وہ ہر کافی صورتوں میں، ہاں جی، اور پھر یہ آگے سے اب ٹاپک اگر تم بالکل سچے ہو تو چینج ہو بتاؤ، جائے گا، اویاکولونا سے لے کے کافی آگے تک جو ہے نا یہ قیامت، ڈے آف ججمنٹ، اس کی باتیں ہوں گی اب کافی آگے تک، بعد یہ ویقولون سے شروع مبین کو کیسے ملا کے ترجمہ کرتے تھے، مطلب پراپر کھلی ورڈنگ میں؟ کھلی گمراہی کہتے ہیں نا، کھلی میں، ہاں، اوپن یا کلیئر، کلیئر ہوتا ہے نا، مبین کا ہوتا ہے کہ اچھا ہاں کلیئر، کلیئر، ہاں کھلی گمراہ یا جو ہاں، بھی مطلب، ٹھیک کھلی گمراہی کہتے ہیں نا، نہیں، یعنی کہ بالکل، یہ تو بالکل تم لوگ تو بالکل ہی گمراہ ہو نا، کہ اللہ تعالیٰ اگر ہوتا تو خود ہی کھلا دیتا ہے، یہی آج بھی یہی کہتے ہیں نا لوگ، جو ایتھیسٹ ہیں وہ یہی کہیں گے نا آپ کو کہ اللہ تعالیٰ اگر ہے تو پھر اتنا یہ مسئلہ کیوں ہو رہا ہے دنیا میں؟ اور آپ کہتے ہو اللہ تعالیٰ اتنا رحیم ہے، اتنا رحمان ہے، تو پھر یہ چیزیں کیوں ہو رہی؟ تو یہ اس اولڈ آرگومنٹ، تو یہ اللہ تعالیٰ نے ادھر بھی ریکارڈ کیا ہوا ہے اس کو، تو اس کے بعد آپ یہاں تک آج کریں گے ہم، اس کے ٹھیک ہے۔ بعد وَيَقُولُونَ مَتَىٰ هَٰذَا الْوَعْدُ سے قیامت کا شروع ہو جائے گا، تو قیامت اور اس کے بعد اٹھنا، پھر باقی ساری چیزیں، تو کافی آگے کافی آیات، کافی لمبا چلے گا یہ ٹاپک، سور کا واقعہ ہے، پھر جہنم، یہ بھی سارا وہی ہے، یہاں تک وہ چلے گا، یہ آئے نمبر 67 تک یہی چلنا ہے ٹاپک یہاں تک، پھر آگے جا کے پھر نیا شروع، تو انشاءاللہ جزاکم اللہ اللہ خیر، جزاک دوبارہ اللہ نیکسٹ خیر۔ ویک آگے چلیں گے۔ جزاک اللہ خیر۔ جزاک اللہ جی، تو یہ ورڈ آپ یاد رکھیں، اس کی جو میننگز ہیں نا وہ یاد رکھیں، وہ دوبارہ آئیں تو آپ کو یاد ہونا چاہیے کہ اس کا یہ ترجمہ کیا تھا ہم نے وہاں پہ، یہاں سے، چلو تو چل سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک، السلام جزاکم اللہ علیکم۔ خیر، السلام علیکم۔ سلام وعلیکم السلام۔ وعلیکم السلام۔ السلام علیکم۔